बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के अहम मारूज़ी सवालात व जवाबात। तो आज हमारा यूनिट 2 ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। कल यूनिट 3 के सभी सवालात को हल करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको क्लास शुरू करूं, एक इन्फॉर्मेशन है, मैं आपको दे देता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आपके एग्ज़ाम का शेड्यूल आ चुका है। 18 जून को एग्ज़ाम होना है और मेरे ख़्याल से अब कोई डेट चेंज नहीं होगा, कोई पोस्टपोन्ड नहीं होगा, क्योंकि आपके एग्ज़ाम का शेड्यूल आ चुका है। उर्दू का जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों, वो 3 बजे से लेकर 6 बजे तक होगा। और अच्छी चीज़ है कि आपके दोपहर में एग्ज़ाम रखे गए हैं, शाम तक ख़त्म हो जाएंगे। सुबह में होता है तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो जाता है जो दूर से आते हैं, तो ये अच्छी चीज़ है। 3 बजे से है हमारा इम्तहान। और कोशिश कीजिए कि अब जो है जितना वक्त रह गया है उतने वक्त में जो है आप खूब ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएं और रिवाइज़ करें। तो यही एक इन्फॉर्मेशन था, आपको देना था। अब चलिए अपने क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल है दोस्तों, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, तो सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा दोस्तों? जी, ज़ुहरा, मुर्रीख़ ख़ान, अतारुद, सरतान, असद ख़ान, महताब परी और सुलेखन परी। ये वाले जो ज़ुमरे हैं दोस्तों, वो मसनवी कुतुब मुश्तरी के जो है किरदार हैं। मसनवी कुतुब मुश्तरी को मुल्ला वजी ने 1609 ईस्वी में तहरीर किया था। और बी वाला जो ज़ुमरा है दोस्तों, हुमायूं फौल मुल्क, आरत, दीद, बानू, समनबर, गुल, बुलबुल, रानी सतवंती। तो ये जो हैं मसनवी फुलबन के किरदार हैं। मसनवी फुलबन इब्न नशाती का मसनवी है, जो अहमद हसन दबीर इदरोसी के फ़ारसी क़िस्सा बसातिनुल उन्स से माखूज़ है। ए वाला जो ज़ुमरा है दोस्तों, वो मसनवी कुतुब मुश्तरी का है, और बी वाला जो ज़ुमरा है वो मसनवी फुलबन का है। अगर यहाँ सी और डी में आप देखेंगे तो यहाँ मिक्स दिया गया है, तो इस एतबार से ए और बी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा पहला। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 77 है दोस्तों, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। बहुत ही अच्छा सवाल है, सभी लोग इसके आंसर देने की कोशिश करें। और ये जितने भी किरदार आपको नज़र आ रहे हैं स्क्रीन पे, ये सभी इम्पोर्टेंट हैं। कोई भी किरदार आपके इम्तिहान में आ सकता है, तो ऐसे सवालात को आप हल करने की ज़रूर कोशिश करें, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। नहीं आता है फिर भी कोशिश करें। जी दोस्तों, तो सवाल नंबर 77 का सही जवाब हमारा हो जाएगा बकावली, फ़िरोज़, समन परी, जमीला, बहराम और हुस्न आरा, और बेनज़ीर, नजमुन्निसा, बद्र मुनीर, फ़िरोज़ शाह, मसूद शाह और माहिर रुख परे। बी और सी वाले जो किरदार हैं दोस्तों, वो मसनवी शेरुल बयान के हैं। मसनवी शेरुल बयान को मीर हसन ने 1784-85 में लिखा था। मीर हसन के बारे में बात करें तो मीर हसन साहब की पैदाइश दोस्तों 1737 ईस्वी को ही है दिल्ली में, और वफ़ात 1786 ईस्वी को जो है लखनऊ में हुई है। सवाल नंबर 77 का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब ताजुल मुलूक, ज़ैनुल मुलूक, रूह अफ़ज़ा, हिमाला देवनी, जमाला देवनी नहीं होगा, राजा इंदर, महमूदा, दिलबर बेसवा, राजा चित्र सिंह, चित्रावत, साद और फ़िरोज़। ये सभी किरदार जो हैं मसनवी गुलज़ार नसीम के हैं। मसनवी गुलज़ार नसीम दयाशंकर नसीम का मसनवी है। दयाशंकर नसीम ने इस मसनवी को 1839 ईस्वी में तहरीर किया था, और ये मसनवी पहली बार कब शाये हुई, तो याद रखिएगा 1844 ईस्वी में पहली बार ये मसनवी शाये हुई है। और दयाशंकर नसीम के बारे में बात करें तो दयाशंकर नसीम की पैदाइश 1811 ईस्वी को हुई है लखनऊ में, और वफ़ात 1845 ईस्वी को जो है लखनऊ ही में हुई है। तो इस सवाल का सही जवाब हमारा पहला हो जाएगा दोस्तों, ए और बी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
نہیں مصنوی ہے یہ ایک فلجڑی، مسلسل ہے موتی کی گویا لڑی۔ یہ شعر کس نے اپنے مثنوی کے بارے میں لکھا ہے؟ میر حسن، میر تقی میر، یا ملا وجہی، یا پھر دیا شنکر نسیم؟ جی دوستو، تو نہیں مثنوی ہے یہ ایک فلجڑی، مسلسل ہے موتی کی گویا لڑی، یہ شعر جو ہے دوستو میر حسن نے اپنے مثنوی کے بارے میں لکھا ہے۔ نہیں مثنوی ہے یہ ایک فلجڑی، مسلسل ہے موتی کی گویا لڑی، میر حسن نے جو ہے اس شعر کو اپنے مثنوی کے بارے میں لکھا ہے۔ پڑھتے ہیں دوستو سوال نمبر 80 کی طرف۔ کروں پہلے توحید یزداں رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قلم۔ کس مثنوی کی ابتدا مندرجہ بالا شعر سے ہوتی ہے؟ جی تو اس شعر سے جو ہے دوستو سحر البیان کی ابتدا ہوتی ہے۔ کروں پہلے توحید یزداں رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قلم۔ جو ہے دوستو سحر البیان کی ابتدا جو ہے وہ اس شعر سے ہوتی ہے، ضرور یاد رکھیے گا، موسٹ امپورٹنٹ سوال ہے۔ کروں پہلے توحید یزداں رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قلم۔ مثنوی سحر البیان کی ابتدا جو ہے وہ اس شعر سے ہوتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 81 دیکھیے گا، مثنوی سحر البیان کے عنوانات کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جی دوستو، تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا بیان سخاوت کا، بیان شجاعت کا، داستان تیاری میں باغ کے، داستان سواری کے تیار کے حکم میں، داستان حمام میں نہانے کی لطافت، بیان سخاوت کا، بیان شجاعت کا، اور داستان تیاری میں باغ کے، اس طرح کے جو ہے عنوانات جو ہیں وہ مثنوی سحر البیان میں آتے ہیں۔ زیادہ تر جو ہے مثنوی سحر البیان کے جو ہے عنوانات وہ داستان سے شروع ہوتا ہے، تو ایسے آئے تو آپ سمجھ جائیے گا کہ مثنوی سحر البیان کے عنوانات ہیں۔ اے اور بی ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا، اے اور بی، اے اور بی، اے اور بی نہیں ہونا چاہیے دوستو، اے اور سی ہوگا، سوری معاف کیجیے گا، اے اور سی ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ داستان پرستان میں لے جانے کی، داستان گھوڑے کی تعریف میں، داستان زلف اور چوٹی کی تعریف میں، آغاز داستان، انکسار مصنف اور عرض کرنا داستان کا۔ تو اے اور سی ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستو، بی نہیں ہوگا، اے اور سی پہلا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ انہوں نے شتابی اٹھا کر قلم، یا تاریخ کی فارسی میں رقم، اس شعر پر کس مثنوی کا اختتام ہوا ہے؟ انہوں نے شتابی اٹھا کر قلم، یہ تاریخ کی فارسی میں رقم۔ جی تو اس شعر پر دوستو جو ہے مثنوی سحر البیان کا اختتام ہوا ہے۔ انہوں نے شتابی اٹھا کر قلم، یہ تاریخ کی فارسی میں رقم۔ سحر البیان جو ہے اس شعر پر جو ہے سحر البیان کا اختتام ہوتا ہے۔ پڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 83 ہے، مثنوی گلزار نسیم کے عنوانات کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جی ساتھی، تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا اے اور بی۔ حکایت ایک عورت کے مرد بن جانے کی، دیو کے جادو سے حکایت نصیحت کری۔ حکایت اگر جس میں آئے تو سمجھ جائیے گا وہ مثنوی گلزار نسیم کے عنوانات ہیں۔ بھید کھلنا چھپے ہوئے کا، ایک آنا بقاولی کا، روح افزا کی، اس طرح کے عنوانات آتے ہیں تو آپ کو ایسے ہی معلوم ہو جائے گا تاج الملک۔ تو اس طرح کے جو ہے عنوانات وہ مثنوی گلزار نسیم کے ہی ہیں۔ اے اور بی ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا چوتھا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، جس طرح انہیں بہم ملایا، بچھڑے ہوئے سب ملے خدایا، مندرجہ بالا شعر پر کس مثنوی کا اختتام ہوا ہے؟ جی دوستو، تو اس شعر پر جو ہے مثنوی گلزار نسیم کا اختتام ہوا ہے، جس طرح انہیں بہم ملایا، بچھڑے ہوئے سب ملے خدایا۔ اس شعر پر مثنوی گلزار نسیم کا جو ہے اختتام ہوتا ہے۔ پڑھتے ہیں دوستو سوال نمبر 85 کی طرف۔ ذیل میں چند بیانات دیے گئے، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔
पहला बयान दोस्तों कसीदा व सिनफ़ सुखन है जिसमें किसी की मदह या हिजू की जाती है, और दूसरा है मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी मरने वाले की खूबी बयान करने की खुशी का इजहार किया जाता है, और तीसरा है मसनवी उस नज़्म कहते हैं जिसमें कोई क़िस्सा या कोई वाक़या तसलसल के साथ बयान किया गया हो, और चौथा है गज़ल के मानी हैं मर्दों से बातें करना या मुर्दों की बातें करना, और पांचवा है ख़ास तौर पर मरसिया का इत्तलाक़ उस नज़्म पर होता है जिसमें इमाम हुसैन की शहादत या उससे मुतल्लिक़ कोई वाक़या गम अंगेज़ पहराए में बयान किया जाए। इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा साथियों? जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ए, सी और ई। कसीदा व सिनफ़ सुखन है जिसमें किसी की मदह या हिजू की जाती है, ये दुरुस्त है। और मसनवी उस नज़्म कहते हैं दोस्तों जिसमें कोई किस्सा या कोई वाक़या तसलसल के साथ बयान किया गया हो, और यहाँ दिया गया बी में मरसिया उस नज़्म कहते हैं जिसमें किसी मरने वाली की खूबी बयान करके खुशी का इजहार किया जाता है। नहीं, खुशी का इजहार नहीं होता है, गम का इजहार किया जाता है। तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। और यहाँ दिया गया है ई में ख़ास तौर पर मरसिया का इत्तलाक़ उस नज़्म पर होता है जिसमें इमाम हुसैन की शहादत या उससे मुतल्लिक़ कोई वाक़या गम अंगेज़ पैराए में बयान किया जाए, ये दुरुस्त है। और डी में दिया गया गज़ल के मानी मर्दों से बातें करना या मर्दों की बातें करना, तो ये गलत हो जाएगा, बल्कि औरतों की बातें करना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तो औरतों की बातें करना हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। मरसिया किस ज़बान का लफ्ज़ है और वो किस लफ्ज़ से निकला है? जी दोस्तों, तो मरसिया जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और ये रसा से निकला है। मरसिया जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और रसा से निकला है। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा चौथा। अगला सवाल देखिएगा, ज़ैल में चंद बयानात दिए गए, उन्हें गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदही कीजिए। पहला बयान है दोस्तों, मीर अनीस ने मरसिये की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए हैं। दूसरा है अशरफ बयाबानी को उर्दू का पहला मरसिया निगार करार दिया गया है। और तीसरा है शुमाली हिंद के पहला मरसिया गो मीर मुस्तहसन खलीक हैं। चौथा है मीर ज़मीर ने मरसिये को मुसद्दस की हैयत अता की थी। पांचवा है मीर ज़मीर ने मरसिये की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए हैं। और छठा है सौदा ने मरसिये को मुसद्दस की शक्ल अता की है। सही जवाब क्या होगा? जी दोस्तों, तो सही जवाब हो जाएगा हमारा 87 का चौथा, बी, ई और एफ़। बी, ई और एफ़ हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अशरफ बयाबानी को उर्दू का पहला मरसिया निगार करार दिया जाता है। इनका पहला मरसिया 9 सरहार। अशरफ बयाबानी का पहला उर्दू का मरसिया जो है हो जाएगा 9 सरहार, ये उर्दू का पहला मरसिया है और अशरफ बयाबानी को उर्दू का पहला मरसिया करार दिया जाता है। यहाँ दिया गया शुमाली हिंद के पहला मरसिया को मीर मुस्तहसन खलीक हैं, तो ये गलत हो जाएगा, बल्कि इसकी तस्सीह यहाँ बी में कर दी गई है। और मीर ज़मीर ने मरसिये की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए हैं, ये बात दुरुस्त है। और यहाँ पे कहा जा रहा है दोस्तों, मीर ज़मीर ने मरसिये की जो है मरसिये को मुसद्दस की हैयत अता की, तो ये गलत हो जाएगा, बल्कि जो है सौदा ने मरसिये को मुसद्दस की शक्ल अता की। इसकी तस्सीह जो है दोस्तों यहाँ ऐप में कर दी गई है। मीर ज़मीर ने मरसिये को मुसद्दस की हैयत अता नहीं की है दोस्तों, बल्कि मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने मरसिये को मुसद्दस की शक्ल अता की है। तो इस एतबार से हमारा डी गलत हो जाएगा। और यहाँ दिया मीर अनीस ने मरसिये की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीब मुतय्यन किए, तो मीर अनीस ने नहीं किए हैं, बल्कि किसने किए हैं? तो मीर ज़मीर ने मरसिये की शक्ल और उसके अज्ज़ाए तरकीबी मुतय्यन किए हैं। तो इस एतबार से दोस्तों ए, सी और जो है डी हमारा गलत हो जाएगा। बी, ई, एफ़ चौथा हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों सवाल नंबर 88 की तरफ। ज़ैल में दर्ज मरसिये के अज्ज़ाए तरकीबी की कौन सी तरतीब दुरुस्त है? जी दोस्तों, तो सवाल नंबर 88 का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा, चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजस, जंग, शहादत और बैन। ये सभी जो है मरसिये के अज्ज़ाए तरकीबी हैं और ये
इसी तरह से जो है इसके तरतीब भी आप याद रखिएगा, पूछा जाता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। जी दोस्तों, तो खलीक, मीर ज़मीर, अनीस, दबीर ये दौरे जदीद के मरसिया गो हैं, और जोश, आले रज़ा, जमील मजहरी और वहीद अख्तर, सॉरी बी वाले जो हैं वो दौरे क़दीम के मरसिया गो हैं, और सी वाले जो ज़ुमरे हैं दोस्तों ये दौरे जदीद के मरसिया गो हैं। करेक्ट कर लीजिएगा दोस्तों। बी खलीक, ज़मीर, अनीस और दबीर ये जो है दौरे क़दीम के मरसिया गो हैं। जोश, आले रज़ा, जमील मजहरी और वहीद अख्तर, सी वाले जो ज़ुमरे हैं दोस्तों वो दौरे जदीद के मरसिया निगार हैं। तो इस एतबार से बी सी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा तीसरा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ज़ैल में चंद बयानात दिए गए हैं, उन्हें गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदही कीजिए। ये पहला बयान है दोस्तों, मीर अनीस के 3 बेटे मीर नफीस, मीर रईस और मीर सलीस थे। दूसरा है मीर अनीस नासिक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ राग़िब हुए थे। तीसरा है मीर अनीस पहले हज़ी तखल्लुस करते थे, खलीक के कहने पर उन्होंने अनीस तखल्लुस इख्तियार कर लिया। और चौथा है मीर अनीस ने फैज़ाबाद, अज़ीमाबाद, बनारस और हैदराबाद की मजलिसों में मरसिए पढ़े हैं। और पाँचवा है मीर अनीस वालिद खलीक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ राग़िब हुए थे। और छठा है मीर अनीस ने नासिक के कहने पर हज़ी के बजाय अनीस तखल्लुस अपनाया था। जी साथियों, तो सवाल नंबर 90 का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा, ए, डी, ई और एफ़। ए, डी, ई और एफ़ हमारा सही जवाब हो जाएगा। मीर अनीस के 3 बेटे थे, मीर नफीस, मीर रईस और मीर सलीस, ये दुरुस्त है। और मीर अनीस ने फैज़ाबाद, अज़ीमाबाद, बनारस और हैदराबाद की मजलिसों में मरसिए पढ़े थे। और मीर अनीस वालिद खलीक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ राग़िब हुए थे। मीर अनीस जो है वालिद खलीक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ जो है राग़िब हुए थे। और यहाँ आपको दिया गया है बी में मीर अनीस नासिक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ राग़िब हुए थे, तो ये गलत हो जाएगा। नासिक के कहने पर नहीं बल्कि जो है वालिद खलीक के कहने पर मरसिया गोई की तरफ राग़िब हुए थे। और यहाँ एफ़ में दिया गया दोस्तों, मीर अनीस ने नासिक के कहने पर हज़ी के बजाय अनीस तखल्लुस अपनाया था, तो ये दुरुस्त है। और यहाँ कहा जा रहा है कि मीर अनीस पहले हज़ी तखल्लुस करते थे, खलीक के कहने पर इन्होंने अनीस तखल्लुस इख्तियार कर लिया। तो खलीक के कहने पर नहीं किया था, किसके कहने पर किया था? तो शेख इमाम बख्श नासिक के कहने पर हज़ी के बजाय अनीस तखल्लुस अपना लिया था। तो इस एतबार से दोस्तों ए, डी, ई, एफ़ तीसरा हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बात करें नासिक की पैदाइश वफ़ात की, तो नासिक की पैदाइश जो है 1772 ईस्वी को जो है 1772 ईस्वी को फैज़ाबाद में हुई है। और वफ़ात 1838 ईस्वी को जो है लखनऊ में हुई है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। ज़ैल में कुछ बयानात दिए गए हैं, उन्हें गौर से पढ़िए और सही बयानात की निशानदही कीजिए। पहला बयान दोस्तों, अनीस ने लखनऊ में अमजद अली शाह के ज़माने में मुस्तकिल तौर पर सुकूनत इख्तियार की थी। दूसरा है अनीस मरसिया खानी के लिए हैदराबाद का सफ़र 3 बार किए। और तीसरा है अनीस के मरसियों को मुआज़ज़ा बयानी से ताबीर किया जाता है। चौथा है अनीस मरसिया खानी के लिए हैदराबाद का सफ़र सिर्फ़ 1 बार किए। और पाँचवा है दोस्तों, अनीस ने हैदराबाद का सफ़र 6 अफराद के साथ किया था। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा चौथा, ए, सी, डी, ई। ए, सी, डी, ई। अनीस लखनऊ में अमजद अली शाह के ज़माने में मुस्तकिल तौर पर सुकूनत इख्तियार किए थे, ये बात दुरुस्त है। अनीस के मरसियों को जो है दोस्तों मुआज़ज़ा बयानी से ताबीर किया जाता है। और अनीस ने दोस्तों मरसिया खानी के लिए हैदराबाद का सफ़र 1 बार किया था, ना कि 3 बार किया था। तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। अनीस ने मरसिया खानी के लिए हैदराबाद का सफ़र कितने बार किया था? तो 1 बार किया था, ना कि 3 बार। और अनीस ने हैदराबाद का सफ़र 6 अफराद के साथ किया था, तो ये भी दुरुस्त है। ए, सी, डी, ई हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
حالی اور سیدین کی نثر کو اخلاقی نثر کا نام دیا جا سکتا ہے تو انیس کے تمام تر کلام کو یا اس کے بیشتر حصے کو ہم اخلاقی نظم کے نام سے موسوم کر سکتے ہیں۔ میر انیس کے کلام کے متعلق یہ رائے کس کی ہے دوستو؟ کلیم الدین شبلی، مسعود حسین خان یا پھر مولانا محمد حسین آزاد؟ بات کر لیتے ہیں ان سبھی کے پیدائش وفات کی۔ جب تک کلیم الدین احمد صاحب کی پیدائش جو ہے 1908 عیسوی کو ہوئی ہے دوستو، اور وفات 1983 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اور شبلی نعمانی کی پیدائش جو ہے 1857 عیسوی کو ہوئی ہے، اور وفات 1914 عیسوی کو ہوئی ہے۔ مسعود حسین خان کی پیدائش 1919 عیسوی کو ہوئی ہے قائم گنج فرخ آباد میں، اور وفات جو ہے 2010 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اور مولانا محمد حسین آزاد صاحب کی پیدائش 1830 عیسوی کو دہلی میں، اور وفات 1910 عیسوی کو لاہور میں۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا تیسرا، یعنی مسعود حسین خان۔ حالی اور سیدین کی نثر کو اخلاقی نثر کا نام دیا جا سکتا ہے تو انیس کے تمام تر کلام کو یا اس کے بیشتر حصے کو ہم اخلاقی نظم کے نام سے موسوم کر سکتے ہیں۔ انیس کے متعلق یہ رائے جو ہے مسعود حسین خان کی ہے۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے۔ انیس کے بارے میں دوستو، میر انیس کے بارے میں جو ہے یہ رائے کن کی ہے؟ میر انیس کے بارے میں جو ہے یہ رائے کن کی ہے؟ جی دوستو، تو انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے۔ میر انیس کے بارے میں جو ہے دوستو یہ رائے جو ہے مولانا الطاف حسین حالی کا ہے، 1837 سے 1914 والے کا یہ رائے ہے کہ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے بقول مولانا الطاف حسین حالی کا یہ قول ہے انیس کے متعلق دوستو کہ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے بقول حالی۔ موسٹ امپورٹنٹ یہ سوال ہے، ضرور یاد رکھیں گے۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند بیانات دیے گئے ہیں، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان دوستو، دبیر کے آباء و اجداد کا وطن جو ہے شیراز ایران تھا، اور دوسرا ہے دبیر کا تخلص، خلیق نے اپنے تخلص کے وزن پر دبیر رکھا تھا، اور تیسرا ہے خلیق اپنے آپ کو فخراً استاد دبیر کہتے تھے، اور چوتھا ہے دبیر کے مرثیوں کے مجموعے کا نام دفتر ماتم ہے جو 20 جلدوں پر مشتمل ہے، اور آخری ہے دبیر کا تخلص ضمیر نے اپنے تخلص کے وزن پر رکھا تھا۔ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ جی دوستو، تو سوال نمبر 94 کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا چوتھا، اے ڈی اور ای۔ اے ڈی اور ای ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا دوستو، اے ڈی اور ای۔ دبیر کے آباء و اجداد کا وطن شیراز ایران تھا، اور دبیر کے مرثیوں کے مجموعے کا نام دفتر ماتم ہے جو 20 جلدوں پر مشتمل ہے، اور دبیر کا تخلص ضمیر نے میر مظفر حسین ضمیر نے اپنے تخلص کے وزن پر دبیر رکھا تھا، اور یہاں بی میں دیا گیا دبیر کا تخلص خلیق نے اپنے تخلص کے وزن پر رکھا تھا، تو دبیر کا تخلص خلیق نے نہیں بلکہ اس کی تصحیح یہاں ای میں ہو گئی ہے، ضمیر نے اپنے تخلص کے وزن پر رکھا تھا۔ یاد رکھیں گے دبیر کا تخلص میر مظفر حسین ضمیر نے اپنے تخلص کے وزن پر رکھا تھا، نہ کہ خلیق، اور خلیق اپنے آپ کو فخراً استاد کہتے تھے، تو یہ غلط ہو جائے گا، خلیق نہیں بلکہ میر مظفر حسین ضمیر صاحب جو ہیں یہ اپنے آپ کو فخراً جو ہے استاد دبیر کہتے تھے، استاد دبیر جو ہے یہ اپنے آپ کو فخراً کہتے تھے۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ واقعی یہ حق مرزا دبیر کا ہے، دوسرا اس راہ میں قدم نہیں اٹھا سکتا، دبیر کے مرثیوں کے کچھ بند پڑھ کر۔ یہ کس نے کہا تھا دوستو؟ غالب، حالی، شبلی یا پھر ناسخ؟ جی دوستو، تو واقعی یہ حق مرزا دبیر کا ہے، دوسرا اس راہ میں قدم نہیں اٹھا سکتا، دبیر کے مرثی کچھ بند پڑھ کر جو ہے دوستو 1797 سے 1869 والے نے کہا تھا۔
یعنی غالب نے کہا تھا، واقعی یہ حق مرزا دبیر کا ہے، دوسرا اس راہ میں قدم نہیں اٹھا سکتا۔ دبیر کے مرثیوں کی کچھ بند پڑھ کر غالب نے یہ بات کہے تھے۔ اگلا سوال دیکھیے گا دوستو، انیس و دبیر اردو رباعی نگاری کی شرم رکھ لی۔ موسٹ امپورٹنٹ سوال ہے دوستو، انیس و دبیر نے اردو رباعی نگاری کی شرم رکھ لی، یہ خیال کس کا ہے؟ جی تو یہ خیال جو ہے دوستو 1849 سے 1934 والے کا ہے، یعنی امداد امام اثر۔ انیس و دبیر نے اردو رباعی نگاری کی شرم رکھ لی بقول امداد امام اثر۔ سوال نمبر 96 کا صحیح جواب ہو جائے گا امداد امام اثر۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں کچھ بیانات دیے گئے ہیں دوستو، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے دوستو، مرثیہ عارف زین العابدین عارف کا لکھا ہوا ہے، اور مرثیہ عارف غالب کا لکھا ہوا شخصی مرثیہ ہے۔ مرثیہ عارف کے نام سے ایک مرثیہ غالب نے اپنے بھانجے زین العابدین کی موت پر قلم بند کیا تھا۔ اور چوتھا ہے مرثیہ عارف غالب کے بیوی کے بھائی کے بیٹے زین العابدین خان عارف کا مرثیہ ہے۔ اور پانچواں ہے مرثیہ عارف غزل کے ہیئت میں 10 اشعار پر مشتمل ہے۔ جی دوستو تو سوال نمبر 97 کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا چوتھا بی ڈی اور ای۔ مرثیہ عارف غالب کا لکھا ہوا شخصی مرثیہ ہے جو داخل نصاب ہے، اور یہ مرثیہ عارف جو ہے غزل کے ہیئت میں 10 اشعار پر مشتمل ہے، اور مرثیہ عارف غالب کے بیوی کے بھائی کے بیٹے زین العابدین خان عارف کا مرثیہ ہے، نہ کہ مرثیہ عارف کے نام سے ایک مرثیہ غالب نے اپنے بھانجے کے موت پر قلم بند کیا تھا، بلکہ مرثیہ عارف کو جو ہے غالب کی بیوی کے بھائی کے بیٹے زین العابدین خان عارف کے لیے یہ مرثیہ لکھا تھا۔ تو ضرور یاد رکھیے گا، چوتھا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں درج مرثیوں کے اعتبار سے مصنفین کے نام شامل کیجیے۔ بہت ہی اچھا سوال ہے۔ جی دوستو تو سوال نمبر 98 کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کر بتائیں۔ تو ہو جائے گا لازم تھا کہ دیکھو میرا رستہ کوئی دن اور، غالب کے مرثیہ کا مصرع ہے۔ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، کس شیر کی آمد سے رن کانپ رہا ہے، کس شیر کی آمد سے کہ رن کانپ رہا ہے، ہوگا دن نہیں ہوگا، درست کر لیجئے گا۔ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، یہ مرثیہ جو ہے دوستو بہت ہی مشہور شخصیت یعنی مرزا دبیر کا ہے۔ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، یہ مصرع جو ہے مرزا دبیر کے مرثیوں کا ہے۔ اور نمک خان تکلم ہے فصاحت میری، جو داخل نصاب ہے وہ ہو جائے گا آپ کا میرانیس۔ اور جنبش سے میرے خامہ افسوں طراز کی، یہ جمیل مظہری صاحب کا ہے۔ جمیل مظہری صاحب کی پیدائش وفات کے بارے میں بات کریں دوستو تو 1905 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی ہے موتیہاری میں، کچھ لوگ سارن بھی بولتے ہیں، اور ان کی وفات جو دوستو 1980 عیسوی کو ہوئی ہے مظفر پور میں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہمارا دوسرا ہوگا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند بیانات دیے گئے ہیں، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے دوستو، جمیل مظہری نے اپنے تخلص جمیل میں مظہری کا اضافہ اپنے دادا سید مظہر حسن مظہر کی نسبت سے کیا تھا۔ اور دوسرا ہے جمیل مظہری کے داخل نصاب مرثیہ جنبش سے میرے خامہ افسوں طرازی کا عنوان جو ہے صدائے شہادت ہے۔ اور تیسرا ہے جمیل مظہری کا داخل نصاب مرثیہ جنبش سے میرے خامہ افسوں طراز کی مسدس کی حیثیت میں ہے، اور اس میں 73 بند ہیں۔ اور چوتھا ہے جنبش سے میرے خامہ افسوں طراز کی سید الشہداء امام حسین رضی اللہ عنہ کی حالت کو بیان کیا گیا ہے۔ اور پانچواں ہے جنبش سے میرے خامہ افسوں طرازکی کا عنوان مضراب شہادت ہے۔ جی دوستو تو سوال نمبر 99 کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا پہلا ہمارا اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو اے سی ڈی اور ای۔
جمیل مظہری نے اپنے تخلص جو ہے جمیل میں مظہری کا اضافہ جو ہے اپنے دادا سید مظہر حسن مظہر کی نسبت سے کیا تھا، اور جمیل مظہری کا داخل نصب مرثیہ جنبش سے میرے خامہ افس و طراز کی مسدس کی حیثیت میں ہے، اور اس میں 73 بند استعمال کیے گئے ہیں۔ اور جنبش سے میرے خامہ افس و طرازی میں جو ہے امام حسین رضی اللہ عنہ کی حالت کو بیان کیا گیا ہے، اور اس مرثیے میں جو ہے دوستو اس مرثیے کا عنوان جو ہے مضراب شہادت ہے، نہ کہ صدائے شہادت۔ صدائے شہادت نہیں ہے، بلکہ اس مرثیے کا عنوان جو ہے مضراب شہادت ہے۔ تو اس اعتبار سے پہلا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند ادیبوں اور شاعروں کے نام اور ان کے سال پیدائش دیے گئے ہیں۔ سال پیدائش کے اعتبار سے نام جوڑیے۔ جی دوستو، تو سودا کا ہو جائے گا 1712، شیخ محمد ابراہیم ذوق صاحب کا ہو جائے گا 1789، میر حسن صاحب کا ہو جائے گا 1737، اور دیا شنکر نسیم کا 1811۔ پہلا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند ادیبوں اور شاعروں کے نام اور ان کے سن پیدائش دیے گئے ہیں۔ سن پیدائش کے اعتبار سے جو ہے نام جوڑنا ہے۔ جی تو وجہی کا ہو جائے گا دوستو 1566، 1566 ہو جائے گا وجہی کا، اور انیس کا ہو جائے گا 1802، مرزا دبیر صاحب کا ہو جائے گا 1803، اور جمیل مظہری صاحب کا 1905۔ تیسرا اس کا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا۔ ذیل میں چند ادیبوں اور شاعروں کے نام اور ان کے سن وفات دیے گئے ہیں۔ سن وفات کے اعتبار سے نام شامل کرنا ہے۔ جی دوستو، تو اس سوال کا صحیح جواب بتا دیجیے گا، صحیح جواب کیا ہوگا؟ جی تو وجہی کا ہو جائے گا 1659، اور میر حسن صاحب کا ہو جائے گا دوستو، میر حسن صاحب کا 1786، اور دیا شنکر نسیم صاحب کا ہو جائے گا 1845، اور مرزا محمد رفیع سودا کا 1781۔ وجہی کی پیدائش کب ہوئی تھی دوستو؟ وجہی کی پیدائش جی تو 1566 میں، اور وفات کب ہوئی ہے تو 1659۔ سوال کا صحیح جواب تیسرا ہوگا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند ادیبوں اور شاعروں کے نام اور ان کے سن وفات دیے گئے ہیں۔ سن وفات کے اعتبار سے نام جوڑنا ہے۔ جی دوستو، تو سن وفات کے اعتبار سے ہو جائے گا ہمارا شیخ محمد ابراہیم ذوق کا ہو جائے گا 1854، اور میر انیس کی وفات ہو جائے گا دوستو 1874، دبیر کا ہو جائے گا 1875، اور جمیل مظہری کا 1980۔ اس سوال کا صحیح جواب ہوگا ہمارا دوسرا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند نام اور ان کے جائے پیدائش کے دیے گئے ہیں۔ جائے پیدائش دیے گئے ہیں، نام کے اعتبار سے جائے پیدائش شامل کرنا ہے۔ تو شیخ محمد ابراہیم ذوق سودا، میر حسن اور دبیر کے جائے وفات ہو جائے گا دوستو دہلی۔ شیخ محمد ابراہیم ذوق، مرزا محمد رفیع سودا، میر حسن اور دبیر کے پیدائش دہلی میں ہوئی ہے، اور انیس آتش کے پیدائش ہو جائے گا فیض آباد، اور دیا شنکر نسیم صاحب کا ہو جائے گا لکھنؤ، اور جمیل مظہری کا حسن پورہ سارن ضلع۔ متحری بھی جو ہے ان کا پیدائش بتایا جاتا ہے، تو اگر آپشن میں اگر حسن پورہ ہو یا اگر متحری ہو تو آپ دونوں کو یاد رکھیے گا۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب چوتھا ہوگا دوستو۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں چند نام اور ان کے جائے وفات دیے گئے ہیں۔ نام کے اعتبار سے جائے وفات کی شناخت کیجیے۔ جی دوستو، تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ وجہی کا ہو جائے گا آپ کا حیدرآباد۔ وجہی کا انتقال جو ہے حیدرآباد میں ہوا ہے، اور میر حسن، سودا، انیس، دبیر اور دیا شنکر نسیم کا
انتقال کہاں ہوا دوستو؟ تو وہ ہو جائے گا لکھنؤ۔ جمیل مظہری صاحب کا ہو جائے گا مظفر پور، اور شیخ محمد ابراہیم ذوق کا ہو جائے گا دہلی۔ تو اس اعتبار سے دوستو دوسرا ہمارا رائٹ آپشن ہو جائے گا۔ سوال نمبر 106 دیکھیے گا، ذیل میں چند شعراء کے تخلص اور اصل نام دیے گئے ہیں، تخلص کی مدد سے اصل نام کو پہچاننا ہے۔ جی دوستو، تو مرزا محمد رفیع سودا کا ہو جائے گا یہ چوتھا، مرزا محمد رفیع سودا کا ہو جائے گا، اور جمیل مظہری کا ہو جائے گا دوستو سید کاظم علی، انیس کا ہو جائے گا مرزا سلامت علی، اور دبیر کا ہو جائے گا میر ببر علی۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا پہلا دوستو۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، ذیل میں چند شعراء اور ادباء کے نام اور ان کے والد کا نام درج ہیں، جوڑنا ہے۔ جی دوستو، مرزا محمد رفیع سودا کے والد کا نام محمد شفیع، شیخ محمد ابراہیم ذوق کے والد صاحب کا نام ہو جائے گا شیخ محمد رمضان، میر غلام حسن، میر حسن کے والد کا نام ہو جائے گا دوستو میر غلام حسن، اور دیا شنکر نسیم کے والد کا نام گنگا پرساد کول۔ صحیح جواب ہمارا پہلا ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیں گے، ذیل میں چند مرثیہ نگاروں کے نام اور ان کے والد کے نام درج ہیں، جوڑنا ہے۔ جی ساتھیوں، تو میر ببر علی انیس کے والد کا نام ہو جائے گا میر مستحسن خلیق، اور مرزا سلامت علی کا ہو جائے گا مرزا غلام حسین، سید کاظم علی صاحب کا ہو جائے گا سید خورشید حسنین، اور مرزا اسد اللہ خان غالب کے والد کا نام عبداللہ بیگ۔ سوال نمبر 108 کا صحیح جواب تیسرا ہوگا دوستو۔ سوال نمبر 109 دیکھیے گا دوستو، ذیل میں چند شعراء کے نام اور ان کے اساتذہ کے نام دیے گئے ہیں، شعراء کے اعتبار سے اساتذہ کے نام شامل کرنا ہے۔ جی دوستو، تو میر حسن کے اساتذہ ہو جائیں گے، میر حسن کے اساتذہ میں جو ہے ہو جائیں گے آپ کے ضیاء الدین ضیاء اور مرزا محمد رفیع سودا۔ دیا شنکر نسیم کے استاد ہو جائیں گے خواجہ حیدر علی آتش، اور میر انیس کے استاد ہو جائیں گے دوستو خلیق اور ناسخ، میر انیس کے استاد ہیں۔ دبیر صاحب کے استاد ہو جائیں گے آپ کے میر مظفر حسین ضمیر، اور جمیل مظہری صاحب کے ہو جائیں گے وحشت کلکتوی۔ صحیح جواب ہمارا ہو جائے گا چوتھا۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف۔ آج کا یہ ہمارا آخری سوال ہے دوستو، درج ذیل شعراء کی ان کے زمانے کے اعتبار سے ماضی سے حال کی طرف بڑھتے ہوئے کون سی ترتیب صحیح ہے؟ جی، تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو چوتھا۔ مرزا محمد رفیع سودا کی پیدائش ہو جائے گا 1712، اور شیخ محمد ابراہیم ذوق کا 1789۔ دبیر کا ہو جائے گا دوستو چوتھا نہیں ہونا چاہیے دوستو، تیسرا ہوگا۔ سودا کا ہو جائے گا 1712، اور شیخ محمد ابراہیم ذوق کا 1789۔ انیس کا ہو جائے گا 1802، دبیر کا ہو جائے گا 1803، اور جمیل مظہری صاحب کا ہو جائے گا دوستو 1905۔ تو اس اعتبار سے ہمارا تیسرا اس کا صحیح جواب ہو جائے گا۔ اب ان کے وفات کے بارے میں بات کریں تو سودا کی وفات 1781 عیسوی کو ہوئی ہے، شیخ محمد ابراہیم ذوق کا وفات جو ہے 1854 عیسوی کو ہے، اور میر انیس کا ہو جائے گا دوستو 1874، اور مرزا دبیر صاحب کا ہو جائے گا دوستو 1875، اور جمیل مظہری صاحب کا ہو جائے گا 1980۔ تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں دوستو، ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔